जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये मैं जब से होश संभाला है बचपन से हुजूर की नात पढ़ रहा हूँ। जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये सीखनी तो पड़ती है ना, आवाज़ तो गॉड गिफ्टेड ही है अल्हम्दुलिल्लाह। आपके उस्ताद कौन है? मेरे उस्ताद हैं सूफ़ी बासफ़ा सूफ़ी अखलाक अहमद रज़वी साहब, जिनसे मैंने कुरान मजीद फुरकान हमीद पढ़ा। हाय मामा ठंडियां छावां ने मैं अज़मता की सुनावा मादिया। जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये देखे ना, मेरे महकमे की इज्जत ही है ना। मैं यहाँ पे यूनिफॉर्म में बैठ के पढ़ रहा हूँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नमल अमालु बिन्नियात। अमल का दारो मदार नीयतों पे है। यही वजह है कि ये जो म्यूजिक के साथ या दफ के साथ नात आई है ना, ये गानों को खत्म कर गई है, गाने खा गए। लोग जो नात में म्यूजिक का मजा ले लेते हैं, अगर कोई सुनकर अली का कसीदा बुरा मुंह बनाए जहन्नुम में जाए, अगर नाम है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वजदान रा और आप देख रहे हैं टीवी टुडे। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं मदनी नासिर इकबाल साहब, जिनकी खूबसूरत आवाज़ बड़ी वायरल है और अपनी खूबसूरत आवाज़ में माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत नाते और कलाम पढ़ते हैं। तो चले चलते हैं इनकी जानिब और इनसे जानते हैं कि ये खूबसूरत आवाज़ जो है इनको गॉड गिफ्टेड है या फिर इसके लिए इन्होंने बहुत ज़्यादा कोई रियाजत की है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर आपकी माशाल्लाह आवाज़ बड़ी खूबसूरत है और वायरल है आप, और लोग आपको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, डिफरेंट प्रोग्रामों में बुलाते हैं और आपसे फरमाइश करके जो है नाते सुनते हैं। ये शौक़ कब पैदा हुआ? जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये मैं जब से होश संभाला है बचपन से हुजूर की नात पढ़ रहा हूँ। अच्छा, आप माशाल्लाह यूनिफॉर्म पहना हुआ है आपने, तो लोगों का बड़ा तासुर होता है इस हवाले से कि पुलिस वाले जो है ना वो तो जुल्म ही करते हैं, लेकिन जब आपकी माशाल्लाह खूबसूरत आवाज़ सुनते हैं, आपका कलाम सुनते हैं, तो लोगों का रिएक्शन कैसा होता है? यकीन करें कि अभी मैं जुमा पढ़ के आया हूँ, बिलीव करें, एक 80 साल के बुजुर्ग थे, मैंने दुरूद सलाम पढ़ा हुजूर की बारगाह में जुमे के बाद, तो तकरीबन 80 साल के बुजुर्ग वो मेरे हाथ चूम रहे थे। हुजूर की नात की बरकत है, लोग बड़ा प्यार देते हैं नात की वजह से। और वैसे भी पुलिस अब बड़ी तब्दील हो चुकी है। ये जुल्म वाली बात है, ये सोशल मीडिया ट्रायल ही रह गया। आप पे कभी किसी पुलिस वाले ने जुल्म किया? नहीं ना, अल्लाह ना करे कभी का हो। और हम आप लोगों की बहुत कदर करते हैं, आप लोग जो कि हमारी हिफाजत करते हैं। मुझे बताइए कि नातें कहीं से सीखी या ये गॉड गिफ्टेड थी आपकी खूबसूरत आवाज़? जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये सीखनी तो पड़ती है ना, आवाज़ तो गॉड गिफ्टेड ही है अल्हम्दुलिल्लाह। आपके उस्ताद कौन है? मेरे उस्ताद हैं सूफ़ी बासफ़ा सूफ़ी अखलाक अहमद रज़वी साहब, जिनसे मैंने कुरान मजीद फुरकान हमीद पढ़ा, वही मेरे नात के भी उस्ताद हैं। अच्छा, जब माशाल्लाह से आपने खूबसूरत कलाम पढ़ना शुरू कर दिया, लोग तो बड़ी इज्जत करते हैं, बड़ा प्यार करते हैं, आपकी फैमिली को कैसा महसूस हुआ था? उनका रिएक्शन क्या था? बड़ा फ़ख्र करते हैं जी। मेरी वालदा, अल्लाह पाक आपको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, आप कहती होती थी, बेटा मेरा दिल करता है तू टीवी ते नात पढ़े, मैं तेरी टीवी ते नात सुना। तो उन्होंने सुनी भी है, अब तो वो दुनिया से पर्दा फरमा गई हैं। तो यकीनन ये उनकी दुआओं का समरी है, और मैं समझता हूँ कि मेरी वालदा आज कब्र में भी मुझे सुन रही हैं। बड़ी अच्छी बात कह दी उन्होंने। हम इसी बात को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन हम चाहते हैं कि माँ के हवाले से कोई खूबसूरत सा कलाम सुने आपसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाय मामा ठंडियां छावां ने जन्नत नू जान दिया रावां ने, ए रब दिया खास अतावां ने, ए मामा क्योंकि गोद मां दी है दरसगाह पहली, इथों जिंदगी दा नस्बुल ऐन बनदा, इथों दाता ख्वाजा फरीद बन के दुखी दिलां दे वास्ते चैन बनदा, शर्मो हया दा मां जे होवे पैक
پھر پتر بھی غوث ثقلین بندا جے کر خاتون جنت ماں ہووے پھر لال بھی سخی حسین بندا میں عظمتاں کی سناواں ماں دیاں میں عظمتاں کی سناواں ماں دیاں ہاں تار دے دیاں نے دعاواں ماں دیاں رو پے پیارے محمد مصطفیٰ ہاں رو پے پیارے محمد مصطفیٰ یاد جد آیا وفاواں ماں دیاں اور پتر لاڈلا جد تک بھی کر نہیں آمدہ پتر لاڈلا جد تک بھی کر نہیں آمدہ ہو رین بوئے تے نگاواں ماں دیاں ہاں رین بوئے تے نگاواں ماں دیاں رب بھی آکھے موسیٰ اج تو سنبھل کے آ رب بھی آکھے موسیٰ اج تو سنبھل کے آ کیونکہ اج نال نہیں تیرے دعاواں ماں دیاں دو جگے اندر جے تو سکھ چاہنے وجدان بیٹا میں نا ایک ٹپ دے رہا ہوں ٹھیک ہے مجھے پتا ہے آپ کو بھی ماں بڑی پیاری ہے میں ایک ٹپ دے رہا ہوں جو دنیا میں سکون چاہتا ہے اس کے لیے یہ ربائی ہے دو جگے اندر جے تو سکھ چاہنے دسائیں عمل میں کر تو کی لیا کر جس حال دے وچ ہوئے ماں راضی اس حال دے وچ تو جی لیا کر اچھا بولنا ماں تو بول بیٹھی ماں سامنے لبانو سی لیا کر جدو تینو سکون دی لوڑ پوے پیر ماں دے تو کے پی لیا کر میں عظمتاں کی سناواں ماں دیاں کہ تار دیندیاں نے دعاواں ماں دیاں ماشاءاللہ ماشاءاللہ بڑا ہی خوبصورت کلام ہے فیملی میں تو آپ کو بڑا پیار ملتا ہے لوگ بھی جب آپ کو پہچانتے ہیں ڈیفرنٹ چینلز پہ جاتے ہیں تو آپ کو بڑی عزت ملتی ہے محکمے کی طرف سے کیسا کیا رجحان ہے محکمہ جو ہے آپ کو زیادہ عزت دیتا ہے اس حوالے سے جی الحمدللہ یہ دیکھیں نا میرے محکمے کی عزت ہی ہے نا میں یہاں پہ یونیفارم میں بیٹھ کے پڑھ رہا ہوں میں محکمے کی نمائندگی کر رہا ہوں اور میں یونیفارم میں میرا پڑھنے کا مقصد ہی یہی ہے کہ لوگوں کو دنوں میں جو سافٹ امیج ہے پولیس کا وہ اجاگر ہو لوگ پیار کرنے لگیں اور آپ خود بتا رہی ہیں کہ نعت کی وجہ سے لوگ بڑی محبت کرتے ہیں محکمہ بھی بڑا رسپانس دیتا ہے جب چھٹی چاہیے وہ محفل کے لیے چھٹی بھی مل جاتی ہے ویسے بھی جہاں پہ بھی ڈی آئی جی صاحب محبوب اسلم للہ صاحب جو کہ 300 یتیم بچوں کی کفالت کر رہے ہیں یہ کوٹ کریں میں کہہ رہا ہوں کہ یہ لکھنے والا واقعہ ہے 300 یتیم بچوں کی ڈی آئی جی صاحب محبوب اسلم للہ صاحب اور صوفیہ بڑائے صاحب المرہ فاؤنڈیشن والے ان کی کفالت کر رہے ہیں جن کا اپنا کوئی گھر نہیں ہے 2 بار ڈی آئی جی صاحب نے پچھلے رمضان اور مبارک میں مجھے اپنے گھر پہ مدعو فرمایا بلایا اور یقین کریں کہ حضور کی نعت کی برکت سے باقی مہمان باہر بیٹھے ہوئے تھے عام لوگوں میں افطاری کر رہے تھے حضور کی نعت کی برکت سے ڈی اے جی صاحب مجھے اپنے گھر کے اندر لے گئے
اور اپنی فیملی میں بٹھا کے, بیوی بچوں میں بٹھا کے افطاری کروا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں ناصر پتر اے بھی لے, اے بھی لے, اے بھی لے, خود سرو کر رہے ہیں. تو یہ حضور کی نعت کی برکت ہی ہے. افسران ماشاءاللہ ماشاءاللہ بڑی ہی اچھی بات کہہ دی ہے. مجھے یہ بتائیے کہ ہمارے یہاں پہ جو معاشرے میں کچھ لوگ اس طرح سے ہیں, وہ عقیدت یا محبت کی وجہ سے نعتیہ کلام نہیں پڑھتے, بلکہ انہوں نے اس چیز کو پیشہ بنا لیا ہے, اور جب وہ نعت پڑھ رہے ہوتے ہیں تو اوپر سے پیسے لٹائے جاتے ہیں. اب ایک ناچنے والی ہے اس کے اوپر بھی پیسہ لٹایا جا رہا ہے, اور ایک نعت پڑھنے والے کے اوپر بھی لٹایا جا رہا ہے. تو آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں کہ یہ بات ٹھیک ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انما الاعمال بالنیات, عمل کا دار و مدار نیتوں پہ ہے. ناچنے والی جو ہے اس پہ اس کی نیت کیا ہے لٹانے کی. آپ کے ویسے میں ایک بڑا اہم کویسچن ہے, آپ کے فالوور کتنے ہیں ٹک ٹاک پہ؟ کوئی یہی 4-5 لاکھ ہوں گے. اور یقین کریں کہ میرا ایک فالوور, آپ کے 4-5 لاکھ ہیں, میرا ایک فالوور آپ سے زیادہ ہے. یعنی میرا ایک فالوور ہو وہ زیادہ ہے. آپ جو ٹک ٹاک بناتی ہیں, جو ویڈیوز بناتی ہیں, آپ نے مجھے چھیڑا ہے, ویڈیو بناتی ہیں, تو آپ کو اس کا کیا اجر و ثواب ملے گا؟ بالکل, میرا کہنے کا مطلب یہ کہ یہ جو پیسے لٹانے والی ایک روایت ہے, یہ ٹھیک ہے. میں بالکل اسی طرف ہی آ رہا ہوں, لیکن میں تھوڑی گراؤنڈ بنا رہا ہوں نا جواب کے لیے. ٹھیک ہے بھئی, آپ کا 5 لاکھ فالوور میرے ایک فالوور کے برابر بھی نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ میرا فالوور جب نعت سنے گا, قرآن سنے گا, نبی کی تعریف سنے گا, تو اس کو اجر و ثواب ملے گا. دوسری طرف آ جائیں, جب آپ ناچنے والی پہ پیسے لٹاتے ہیں تو آپ کی نیت ہوتی ہے کہ آپ گناہ کی طرف جا رہے ہیں. جب آپ نعت خان پر لٹا رہے ہوتے ہیں تو آپ کی نیت یہ ہوتی ہے والہانہ, میں بالکل بیان کرتا ہوں, والہانہ جوش آ جاتا ہے, ذکر سن کے جوش آ جاتا ہے, تو آپ لٹاتے ہیں. لیکن اگر آپ سمجھتی ہیں کہ یہ ٹھیک نہیں ہے تو اس کا ایک اور, میں یہ نہیں کہہ رہی ٹھیک ہے یا نہیں ہے, میں یہ آپ کی رائے لے رہی ہوں اس چیز کے حوالے سے کہ مطلب پیسہ ایک بڑی محنت سے بندہ کماتا ہے. اگر کسی کی نعت پسند ہے اور ہوتا ہے اس طرح سے, وہ اکثر لوگ ہاتھ میں اس کے پیسے دیتے ہیں یا ٹوکری میں رکھ دیتے ہیں, تو یہ پیسہ لٹانے والی یہ جو چیز ہوتی ہے, کسی کے اوپر پیسے پاؤں میں بھی آ رہے ہوتے ہیں, ادھر ادھر بھی جا رہے ہوتے ہیں. آپ میری بات کی آپ کو سمجھ نہیں آ رہی. جب وہ ناچنے والی پہ پیسے لٹاتے ہیں تو ان کی فیلنگز کیا ہوتی ہیں؟ وہ جذباتی ہو جاتے ہیں نا. وہ اس وقت ناچ گانا چل رہا ہوتا ہے, بڑا یہ ایک عجیب سا ماحول ہوتا ہے. لیکن جب ایک حضور کی نعت پڑھی جا رہی ہے, میں یہی بیان کرنے لگا ہوں کہ جب حضور کی نعت پڑھی جا رہی ہو تو بندہ اپنے قابو میں نہیں رہتا, قابو میں نہیں رہتا, اس میں عقیدت بہت زیادہ ہوتی ہے, وجد میں آ جاتا ہے, تو وہ وجد میں پھینکتے ہیں. لیکن اگر یہ طریقہ لوگ سمجھتے ہیں غلط ہے, تو میں بالکل چاہتا ہوں کہ آپ بڑی محبت سے اس طرح ٹوکری میں رکھ سکتے ہیں, ہاتھ میں پکڑا سکتے ہیں, لیکن میں اس طریقے کو جی غلط نہیں کہتا. حضور کی تو محفل میں وہ کہتے ہیں نا, نظریں نہیں انسان کی اٹھنی چاہیے, وہ تو عقیدت اتنی ہوتی ہے اس وقت, آپ کے اوپر کپ کپی تاری ہونی چاہیے, اس طرح ہونا چاہیے. مطلب یہ پیسے لٹانے والا تو عجیب سا کوئی ہے. آپ دیکھیں نا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آپ تو پیسوں کی بات کر رہے ہیں, صحابہ تو اپنی گردنیں لیے پھرتے تھے, حضور کے لیے گردنیں. یہ عقیدت ہے, یہ پیسے لٹانے والا کچھ ایک الگ سین ہے. ٹھیک ہے, ہم آپ کی رائے کا احترام کرتے ہیں, یہ ایک سوال تھا. اگر عقیدت میں لوگ کرتے ہیں تو پھر ٹھیک ہے, لیکن اگر کوئی دکھاوے کے لیے کرتا ہے تو وہ گناہ ہے. اور دوسری بات, میں پوری دنیا میں الحمدللہ فی سبیل اللہ پڑھتا ہوں, پورے پاکستان میں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بڑی ہی اچھی بات ہے. اچھا, ایک اور بھی ہمارا بڑا کویشچن ہے کہ کچھ اب جو لیڈیز ہیں جن کے بارے میں حکم ہے کہ ان کی آواز باہر نہیں جانی چاہیے, لیکن میوزک کے ساتھ جو ہے لیڈیز کی آواز بھی بہت باہر جا رہی ہوتی ہے, اور مردوں کا بھی یہی ہے کہ وہ اگر کلام پڑھ رہے ہیں تو میوزک جو ہے وہ چل رہا ہے پیچھے, تو کیا یہ چیز ٹھیک ہے؟ اصل میں عالم دین نہیں ہوں اور یہ کویسچن میرے ویلڈ بھی نہیں ہے, لیکن چونکہ آپ نے کیا ہے, خواتین کے بارے میں اگر میں رائے دوں گا تو وہ ہنگامہ کھڑا کر دیں گی جی نعت خان ہے. لیکن آپ درست فرما رہی ہیں, آپ کو پتا ہے, تو جو پڑھ رہی ہیں انہیں نہیں پتا کہ ہماری آواز باہر نہیں جانی چاہیے. میوزک کے ساتھ کوئی نعت پڑھنا کبھی آپ نے پڑھی ہے؟ نہیں, میں نہیں میوزک کے ساتھ پڑھتا, اور مناسب بھی نہیں ہے, لیکن جو پڑھتے ہیں ان کی اپنی عقیدت ہے. چلے, ہر کسی کا وہ کہتے ہیں نا اپنا اپنا عقیدہ ہے, ہر کسی کا. ایک نوٹ کر لیں, یہی وجہ ہے کہ یہ جو میوزک کے ساتھ یا دف کے ساتھ نعت آئی ہے نا, یہ گانوں کو ختم کر گئی ہے, گانے کھا گئے. لوگ جو نعت میں میوزک کا مزہ لے لیتے ہیں, گانے کا مزہ لے لیتے ہیں, تو اس وجہ سے ٹرینڈ چینج کر لے گی نعت خانوں نے. گانے کو تو ختم کر دیا تقریباً, اب ہر گلی میں, ہر محلے میں, ہر گھر میں, ہر چوک میں بے پناہ نعت خان ہے. تو یہ اسی کی وجہ سے ہے کہ انہوں نے ٹرینڈ چینج کیا نعت کا, تو لوگوں کی توجہ جو ہے وہ نعت میں ہی گانے کا مزہ لے لیتے ہیں. اچھا, آپ کا ماشاءاللہ ایک شعر تھا حضرت علی کے حوالے سے, بڑا ہی خوبصورت اور بڑا ہی وائرل گیا تھا, تو میں آپ سے وہ درخواست کروں گی کہ وہ ایک سنائیے. بسم اللہ.
अगर कोई सुनकर, मैं पहले डिफाइन कर दूं कि मेरा डिपार्टमेंट चूंकि पुलिस है और मैं सबको जोड़ के रखता हूं। जो अली अली करते हैं वो अली अली करें, जो साहबा साहबा करते हैं वो साहबा साहबा करें, किसी को छेड़े ना। अली भी सहाबी है, हुजूर की आल भी सारी सहाबी है। मेरा मकसद किसी को छेड़ना नहीं, क्योंकि ये कलाम लिखा गया और लोगों को पसंद है, मैं इस वजह से पढ़ता हूं। अगर कोई सुनकर अली का कसीदा बुरा मुंह बनाए, जहन्नुम में जाए। अगर नाम है अगर जिक्र है से चेहरा किसी का बिगड़ता भी जाए, जहन्नुम में जाए। हम हैं अली के, सारे अली वाले हैं। अली वाले कमेंट में लिखें नारे हैदरी। हम हैं अली के, अली है हमारा, अली है हमारी आंखों का तारा। अगर इश्क है अगर इश्क है में मुनकर हमारे पे फतवे लगाए, जहन्नुम में जाए। नारे अली के, नारे हैदरी, नारे अली के लगाएंगे हर दम, और तराने अली के सुनाएंगे हर दम। अली की वजह से मेरा कोई अपना मुझे छोड़ जाए, जहन्नुम में जाए। हमें है मोहब्बत नामे अली से, और हमारी हयाती है शेर जली से। अगर कोई मुनकर अली नाम प्यारा जुबां पर न लाए, जहन्नुम में जाए। अगर कोई सुनकर सहाबा की शाने बुरा मुंह बनाए, जहन्नुम में जाए। आका के यारों पर जो भी यारो उंगली उठाए, जहन्नुम में जाए। कोई इनमें सिद्दीक भी, मेरा मौला अली का कलाम इंतहाई वायरल गया है, जिसने भी जैसे भी लगाया है मिलियन में गया है। और फिर मैंने साहबा की शान भी पढ़ी, क्योंकि मैं सबसे प्यार करता हूँ, तमाम मकतबा फिक्र का एहतराम करता हूँ। एक शेर इसका भी इसलिए पढ़ रहा हूँ कि मैं साहबा वाला भी हूँ, अली भी सहाबी हैं। आप सुनेंगे तो इंशाल्लाह कमेंट करने पे मजबूर हो जाएंगे। और मैं आपसे इल्तमास भी यही करता हूँ, बतौर पुलिस अफसर मेरा दिल चाहता है कि अल्लाह करे मेरे मुल्क में इस्तेकाम आए, अमन आए, यकजहती आए। तमाम लोग मिल के अली का भी जिक्र करें और सहाबा का भी जिक्र करें। ये दिलों में जो नफरतें कदूरतें हैं, ये दुश्मनों की डाली हुई हैं हमें तकसीम करने के लिए। तो हरगिज तकसीम नहीं होना। हम अली वाले भी हैं और सहाबा वाले भी हैं। कोई इनमें सिद्दीक फारूक आज़म, कोई इनमें दामाद फख्रे दो आलम, सरों पर कफन बांध कर चलने वाले, जो इनको न माने जहन्नुम में जाए। अगर कोई सुनकर अली का कसीदा बुरा मुंह बनाए, जहन्नुम में जाए। क्योंकि सारे यार नबी दे सोने। मैं राव साहब बेटा वजदान ये पढ़ के बता रहा हूं कि हम जिक्र इकट्ठा भी कर सकते हैं, हम इकट्ठे भी रह सकते हैं। दुश्मनों के आलाकार मत बने,
पाकिस्तान को अमन तरक्की के राह पे गामजन करें। हम मिलके भी अली अली भी कर सकते हैं। साहबा साहबा भी, ये शेर मैं बता रहा हूं कि सारे यार नबी दे सोने, मैनू कसम अल्लाह पाक दी, अबू बकर सोना, उमर पाक सोना, उस्मान जुन्नुरैन सोना, अली हैदर करार सोना, इमाम हसन सोना ते हुसैन सोना, तलहा सोना ते जुबैर सोना। हाँ सारे यार नबी दे सोने, पर कोई नहीं इन्हां चारां वर्गा। तू दुनिया फिर ले तेनू लब नहीं सकता, इना जान इशारा वर्गा ना कोई धरती पैदा कीता, इना चौआ यारा वर्गा। आजम शान सिद्दीक की पुछने, इको यार हजारा वर्गा। माशाल्लाह माशाल्लाह, बड़ी ही खूबसूरत आवाज़ है और इनकी ये सोच भी बड़ी खूबसूरत है, बड़ी अच्छी है। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे और इसी तरह आप जो है बुलंदियों की तरफ जाएं। बहुत शुक्रिया आपका।